Assalamu alaikum friends, my name is Fazan Ali. Today I'm going to explain Turkish drama Bambas Ka Bere episode 4. तो let's start the video. किस्त के आगाज़ में डोगन अपने किसी खुफिया बॉस के इस नुमाइंदे के धमकी आमेज़ हुक्म पर शहर में सरगर्म अमल रहने और किनान के रूप में टीवी पर 7 जुलाई 1995 में इस मुमकिन यतीम खाने को नज़र आतिश करने की साजिश बुनने वाले किरदारों को उनके किए की सज़ा देने की धमकी देने वाले डोगिन की शिनाख्त को जानने की गर्ज से ड्रामे की दूसरी किस्त में डोगिन के हाथों मरते मरते बचने वाले इरफान, जो मकामी पुलिस के ज़ेरे निगरानी हस्पताल में अपना इलाज करवा रहा होता है, उसको अपने इन आदमियों के ज़रिए अपने सामने पेश करवा कर इरफान से उस पर हमला आवर होने वाले गुमनाम कातिल के हवाले से पूछताछ करने वाले लैला के बाप इकराम को देखते ही उसके दिमाग में मौजूद माजी में इस बेरहम आतिश ज़दगी की साजिश बुनने वाले की धुंधली तस्वीर वाज़िह हो जाती है, जिस पर वो वक्ती तौर पर तो सिर्फ अपनी पहचान से वाकफियत रखने वाले इरफान को ही अपना हदफ बनाता है और उसे गोली मारकर मौत की अब्दी नींद सुलाने के बाद इकराम के आदमियों को चकमा देकर इदरीस के हमरा यहाँ से भाग निकलने में कामयाब होते ही इदरीस, जो गाय बगाए माजी में डोगन को अनाथ आश्रम से अडॉप्ट करके उसे किनान का नाम देकर पालने वाले किनान के ज़ाहिरी बाप टोरान, जिसे जब से ये पता चला होता है कि मकतूल इरफान को हॉस्पिटल से डोगिन ने नहीं बल्कि किसी तीसरे फ्रीक ने अगवा करवाया है, तब से उसने डोगिन को बचाने की इच्छा में डोगिन की तलाश में लगी लैला को डोगिन की बजाय नामालूम फ्रीकैन पर तवज्जो मरकूज करने की ताकीद करके हालिया दिनों में पेश आने वाली कत्लो गारत का तमाम तर मलबा मकतूल इरफान के अगवा में मुलविस नामालूम फ्रीकैन पर डलवाने की कोशिशों की इब्तिदा कर दी थी। उससे मुलाकात करते हुए उसे डोगिन की कत्लो गारतगरी के सिलसिले में अपनी तशवीश से बाखबर करने के साथ साथ डोगिन की मसलसल जारी रहने वाली कार्रवाइयों में भी उसके साथ शिरकत कर रहा होता है। उससे अपने माजी के आशियाने यानी इस यतीम खाने को नजर आतिश करके कई मासूम बच्चों को आग से झुलसवा कर मारने की साजिश के मरकजी किरदार इकराम की जुल्म बर्बरियत से आगाह करते हुए इकराम को अपना अगला शिकार बनाने का तहिया करने के बाद एट अ टाइम 2 मुख्तलिफ लोगों के कंट्रोल में आने वाले किनान के थकान ज़दा जिस्म को थोड़ा सा आराम दिलवा देता है कि इतने में किनान की मां नेविन, जो मुख्तलिफ मौक़ों पर किनान की मशकूक हरकतों सकनात से किनान के बचपन की डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर नामी बीमारी की किनान की ज़िंदगी में री एंट्री मारने के मुतालिक वाज़िया इशारे पा चुकी होती है, वो अपने शोहर टोरान के मना करने के बावजूद भी अपने लेपालक बेटे की खबरगिरी के लिए यहाँ पहुँच जाती है और किनान की सेहत के बारे में फ़िक्रमंदी का इजहार करने लगती है, जिस पर किनान, जिसे खुद भी अपनी तबीयत की खराबी और मेमोरी लॉस का इदराक होता है, वो नेविन के सामने खुद को मुकम्मल फिट साबित करते हुए उसे अपनी सेहत के हवाले से तसल्ली देकर यहाँ से भेजकर पहले सीधा इस दिमागी डॉक्टर के पास जाता है और अपनी टोमोग्राफी करवाता है, जिसमें अभी वक्ती तौर पर तो किनान की बीमारी की तशखीस नहीं हो पाती। इसके बाद वो अपनी चैनल आनर नुखत, जो प्रोसिक्यूटर लैला की ज़ेरे निगरानी चलने वाले केसेस की बिना पर इरफान के हस्पताल से पुलिस एहलकारों की मौजूदगी में अगवा होने वाले मामले में लैला को कसूरवार ठहराने की तैयारी कर चुकी होती है, उससे लैला की काबिलियत पर सवाल उठाने वाली खबरों की तशहीर करने से रोककर जब किनान एक मौका पर अपने इंचार्ज में चलने वाले केसेस की तहकीकात करने की खातिर इन भारी भरकम फाइलों को अपने घर लेकर पहुंचने वाली लैला, जो किनान के घर के करीब ही वाक़या एक अपार्टमेंट में किराए पर रह रही होती है, उसे देखता है तो वो फौरन उसके पास जाता है और इन कसीर अल्तदाद फाइलों को उठाने में लैला की मदद करते हुए उसके हमरा उसके घर जाकर मफरूर कातिल की इशारा करदा तारीख में पेश आने वाले आग हादसे का पता लगाने की कोशिश में जुटी लैला के साथ मिलकर जुलाई 1995 के तमाम तर अखबारी तराशों की मेन सुर्खियों पर नज़र दौड़ाने लगता है। लैला और किनान की यह मुश्तरका काविश रात भर जारी रहती है, जिसके दौरान पहले लैला किनान को चाय पेश करती है और फिर किनान लैला, जिसके जिस्म पर शदीद थकावट के कारण लाल धब्बे पड़ गए थे, उसके इन सुरख निशानात पर मरहम लगाते हुए एक पल के लिए लैला के बदन की खुशबू में खो जाता है, जिसके हिसार से वापस लौटते ही किनान सिर्फ अपने काम पर फोकस रखने वाली लैला के साथ मिलकर दोबारा फिर से लैला के यक जगह किए इन सॉफ्ट और हार्ड फार्म अखबारी तराशों पर निगाह दुड़ानी जारी रखता है, यहाँ तक कि सुबह हो जाती है और किनान और लैला को उनकी जुस्तजू का फल माजी की मतलूबा तारीख के एक अखबारी तराशे की मंजर आम से मशकूक गुमशुदगी पर
اس اخباری کمپنی جس کو اس آتش زدگی کے واقعہ میں ملوث با اثر افراد نے اس واقعہ کی خبر چھاپنے کی پاداش میں بند کروا دیا تھا، اس کے مالکان کی تلاش میں نکلنے کی صورت میں مل جاتا ہے، جس پر کنان اپنی اس پولن نامی اسسٹنٹ جو پیچیدہ کاموں کے کرنے کی بڑی ماہر ہوتی ہے اس کے ذریعے اپنی متعلقہ تلاش میں بھرپور رہنمائی حاصل کر کے لیلا، جس نے اپنے چیف پروسیکیوٹر ٹوران کی معلومات میں لائے بغیر ہی اتیت میں پیش آنے والے آگ حادثے کی تحقیقات کرنے کا بیڑا اٹھایا ہوتا ہے، اور جو اس قانونی نوعیت کی تحقیق کے ٹی وی پر پہنچنے کے خدشے سے کنان کی تمام تر مدد کے باوجود بھی اس کو اپنی شروع کردہ خفیہ مہم پر ساتھ لے کر جانے پر آمادہ نہیں ہوتی، اسے پولیس کی کسٹڈی میں موجود عرفان کی اغوا کاری والا معاملہ یاد کرواتے ہوئے خود پر بھروسہ کرنے سے کترانے والی لیلا، جو پچھلی قسط میں مفرور قاتل کے کنان کے تعاقب میں ہونے کا باشگاف ثبوت پانے کے بعد سے کنان سے اپنے انچارج میں چلنے والے کیسز کے بارے میں کسی طرح کی معلومات کو بھی شیئر کرنے سے اجتناب کر رہی ہوتی ہے، اس سے نوخت کی طرف سے تیار کروائی گئی لیلا مخالف خبروں کو رکوانے کا حوالہ دے کر بلا آخر لیلا کے ہمراہ استنبول سے اٹین ٹیپے ڈسٹرکٹ جانے کی اپنی راہ ہموار کر ہی لیتا ہے۔ اٹین ٹیپے ڈسٹرکٹ میں ماضی کے اس آتش زدگی کے واقعہ کی خبر چھاپنے کے جواب میں اپنے اخبار کی بندش کا نقصان جھیلنے والے اس احمد یلڈریم نامی شخص کے پاس پہنچتے ہی لیلا اور کنان اس سے ماضی کے اس اندرناک حادثے کی تفصیلات حاصل کرنے کی تگودوں میں لگ جاتے ہیں، مگر احمد یلڈریم جسے ڈوگن کی کنان کے ظاہری حلیے میں ٹی وی پر اتیت کے اس آتش زدگی والے حادثے کی سازش میں ملوث لوگوں کو براہ راست دھمکی دینے کے بعد سے اس آگ کا ایندھن فراہم کرنے والے لوگوں کی جانب سے ایک دفعہ پھر سے خاموش رہنے کی دھمکیاں مل رہی ہوتی ہیں، وہ پہلے تو لیلا اور کنان کے ساتھ کسی قسم کا کوآپریٹ نہیں کرتا اور ان سے خود کو درپیش کسی ایمرجنسی کا بہانہ لگا کے وقتی طور پر انہیں ادھر سے بھیج دیتا ہے۔ تاہم لیلا اور کنان جنہیں احمد کے فیشیل ایکسپریشن سے اس بات کا شک ہو چکا ہوتا ہے کہ احمد ضرور ان سے کوئی راز کی بات چھپا رہا ہے، جس باعث یہ دونوں ایک مرتبہ پھر سے پولن کی مدد سے ہنگامی بنیادوں پر ایک انجان شہر میں 2 کمروں کا یہ بہترین گھر رینٹ پر لے لیتے ہیں، جہاں کنان کو اچانک سے تیز بخار ہو جاتا ہے اور وہ اپنے بخار کو کم کروانے کی تدبیر کرنے والی لیلا سے اپنی بیماری کی حالت میں ایک بچے کی طرح اپنے پاس رہنے کی درخواست کرنا شروع کر دیتا ہے، جس پر لیلا کنان کی موجودہ حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی دیکھ بھال کرنے کی خاطر اس کی بات مان کر رات بھر اس کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ اس بیچ ایک موقع پر کنان نیند کے عالم میں لیلا سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے لیلا سے اپنے دل کی بات بھی کر ڈالتا ہے، اور پھر صبح ہوتے ہی گزشتہ رات کی گنودگی میں لیلا سے اقرار محبت کرنے والی اپنی تمام تر باتیں بھول کر لیلا کے ہمراہ دوبارہ پھر سے احمد کے گھر جا پہنچتا ہے۔ اس بار احمد اپنی بیوی کی بات مانتے ہوئے لیلا اور کنان کی اٹین ٹیپے آمد سے چوکنا ہو کر اپنی جاسوسی پر مامور ہونے والے افراد جو بالواسطہ یا بلا واسطہ اس آتش انگیزی میں شریک رہے ہوتے ہیں، ان کے منع کرنے کے باوجود لیلا اور کنان کے ان مطلوبہ نیوز پیپر کے اوراق کو اس کھانے کے ڈبے میں چھپا کر ان تک پہنچانے کے نتیجے میں نہ صرف انہیں ماضی میں آگ کی زد میں آنے والے اس لٹے پھوٹے یتیم خانے میں پہنچا دیتا ہے، بلکہ اس بدقسمت انارتھ آشرم میں پہنچنے پر لیلا کے ساتھ اپنے بچپن کی زینب نامی ساتھی سمیت ماضی میں یہاں لگنے والی آگ میں جلس کر مرنے والے دوسرے معصوم بچوں پر ہونے والے ظلم پر آنسو بہا کر لیلا کو حیرت میں ڈالنے کے بعد لیلا کے ساتھ ترکی واپس پہنچ کر نیوز کاسٹنگ کے دوران اس آگ حادثے کے سلسلے میں آواز اٹھانے والے کنان کو ٹی وی پر اپنے ناظرین سے اس کربناک حادثے کے سلسلے میں معلومات مہیا کرنے کی اپیل کرتا دیکھ کر فوراً خوف کی دیوار پھلانگتے ہوئے لیلا کو فون کرتا ہے اور اسے کنان کی موجودگی میں اس فائر انسیڈنٹ کے حوالے سے معلومات فراہم کرنے کی یقین دہانی کروا کے اٹین ٹیپے سے نکل پڑتا ہے۔ دوسری جانب اکرام جس نے احمد یلڈریم کے تعاقب میں اپنا یہ آدمی لگایا ہوتا ہے، اسے جب اپنے مخبر سے احمد کی استنبول روانگی کا پتہ چلتا ہے تو وہ احمد کو بیچ راستے میں روکنے کی نیت سے ابھی اپنے گھر سے نکلتا ہی ہے کہ اتنے میں کنان کے روپ میں موجود ڈوگن جس کی آنکھوں کے سامنے ایپیسوڈ کے آغاز میں ہی اکرام کی کرتوتوں کے نقوش واضح ہو چکے تھے، وہ بڑی دیدہ دلیری دکھاتے ہوئے اکرام کو اغوا کر کے اسے اپنی کار کی ڈکی میں بند کرنے کے بعد لیلا کی کال موصول ہونے پر لیلا کے گھر پہنچ جاتا ہے
اور پھر لیلا کے سامنے خود کو کنان ہی جتاتے ہوئے اس کے ساتھ احمد یلڈریم کی لیلا کو بتائی جگہ کی طرف نکل پڑتا ہے۔ تیسری جانب طاہر کو غلط ڈگر پر لگانے والا اس کا دوست گو خان، جو پوشیدہ طور پر اکرام کے خفیہ بوس کے اس خاص کرندے سے ملا ہوا ہے اور جس نے پچھلی قسط میں طاہر کو استعمال کرتے ہوئے طاہر کے باپ اکرام کو اپنے اس ممکنہ بوس کے ہاتھوں بلیک میل کروایا تھا، اس کی طاہر کو دھوکہ دینے والی یہ ڈبل گیم اکرام کے سامنے کھل چکی ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے اکرام مختلف موقعوں پر کبھی طاہر کو گو خان سے دور رہنے کی نصیحت کرتا دکھتا ہے اور کبھی براہ راست گو خان سے اس کی کارستانی کے حوالے سے دو ٹوک بات کرتا بھی نظر آتا ہے۔ چوتھی طرف ٹوران اور نیون، جنہوں نے ماضی میں کنان کو یتیم خانے سے اڈاپٹ کرنے کے بعد اس کی نظر میں اپنے آپ کو اس کے سگے ماں باپ ثابت کرنے کی خاطر ممکنہ طور پر اس کی ماضی کی یادداشت کے ساتھ کچھ چھیڑ چھاڑ کرتے ہوئے اس کا نام ڈوگن سے کنان رکھ کر بطور کنان اس کی پرورش اپنی سگی اولاد کی طرح ہی کی ہوتی ہے، انہیں کنان کے دماغ پر غالب آنے والی اس کی ماضی کی ڈوگن نامی مخفی شخصیت کی واپسی کا پتہ چلتے ہی اس بات کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر کنان کی یادداشت لوٹ آئی تو وہ پتہ نہیں ان کے بارے میں کیا سوچے گا اور ان کے ساتھ کیسے پیش آئے گا۔ چنانچہ ان کے انہی اندیشوں نے انہیں پریشانی سے دوچار کر رکھا ہے۔ تو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کومنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بار کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔